जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। जैसा कि मैंने ब्रेक पे जाने से पहले आप लोगों को बताया था कि ब्रेक से जब वापस आएंगे तो आपकी मुलाकात कराएंगे, जो कि आपको पता है कि आज बुध है। बुध को होते हैं हमारे साथ आपके और हमारे हर दिल अजीज हाजी दीन मोहम्मद साहब। बढ़ते हैं उनकी तरफ। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हाजी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल। अल्लाह की इतनी वसी करम नवाजी है कि अपने महबूब रब की शान में अल्फाज नहीं है मेरे पास पेश करने के। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसी के साथ साथ हमारी बहुत प्यारी बहन है मिसेज यामीन भी आज हाजी साहब के साथ आई हैं। उनका भी अस्सलाम वालेकुम करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? कैसी हैं? मैं बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मिसेज यामीन, आपका मसला क्या था? आप बीमार थी, जो भी आपके साथ मराहिल पेश आए, मसाइल पेश आए, वो हमारी आवाम के साथ डिस्कस करें ताकि सबको पता चले कि हाजी साहब के पास जाने से शिफा मिलती है। जी मैं इसीलिए आई हूँ कि ताकि लोगों को भी इससे अवेयरनेस मिले। जी मैं 22 साल पहले हाजी साहब के पास गई थी। मेरी बेटी 2 साल की थी, तो उसको कॉन्स्टिपेशन था, इतना था कि 1 महीने तक नहीं हो रहा था सही। ओके। मैंने बहुत इलाज करवाया, कहीं से आराम ही नहीं आ रहा था। फिर उस 22 साल पहले हाजी साहब को मुझे पता चला, किसी ने बताया, मैं गई और आप यकीन करें कि एक खुराक में मेरी बच्ची की वो 1 मंथ की जो इतनी तकलीफ में थी वो सही हो गई, एक खुराक में। और माशाल्लाह वो आज 22 साल हो गए, मेरी बेटी बिल्कुल ठीक है। मतलब ये 22 साल पुराना वाकया सुना रही हैं आप मिसेज यामीन? जी 22 साल पहले। हाजी साहब को तो बहुत दुआएं देती मैं हैं। दुआ देती हूँ मैं, और मैं अभी जो दुआ देती हूँ कि मैं 20 दिन से बीमार थी। अच्छा। इतनी बीमार थी कि मुझे नज़ला ठीक नहीं हो रहा था, मेरा बुखार ठीक नहीं हो रहा था। मैंने रोते रोते आपके प्रोग्राम से मैंने नंबर निकाला और मैंने हाजी साहब को फोन किया। हाँ, क्योंकि 22 साल पुरानी बात थी, वो नंबर भी मिस हो गया होगा। ठीक है। और मैंने ना बैठी हुई थी, मैं क्या करूं अल्लाह ताला, मैं क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रहा और मैं रो रही हूं। मेरी इतनी तकलीफ थी मुझे, और मुझे क्लिक हुआ हाजी साहब का और मेरे दिमाग में आया। हाँ, पता नहीं अल्लाह ताला की तरफ से आया। मैंने कहा मैं हाजी साहब को कॉल करती हूँ। फिर मैंने आपके यूट्यूब से निकाला और नंबर दिया, तो इत्तेफाक से हाजी साहब ने उठाया। अच्छा माशाल्लाह। जब हाजी साहब ने उठाया तो मैंने रोते रोते कहा, हाजी साहब मैं बहुत बीमार हूँ, मेरी बहुत बुरी हालत हो रही है ना, मैं क्या करूँ, मेरी आवाज भी नहीं निकल रही थी। बिल्कुल। उन्होंने कहा आप आ जाओ मेरे पास। अच्छा, तो आपको क्या फीलिंग थी, क्या क्या हो रहा था आपके सर साथ? मेरा सुन हुआ था, दिमाग मेरा बिल्कुल ऐसा लग रहा था पता नहीं क्या, कि कुछ होने वाला है जैसे ना। अच्छा। और बुखार कपकपी से बुखार था और नज़ला इतना था कि सांस नहीं ले पा रही थी मैं, इस तरह हो रहा था। तो फिर हाजी साहब के पास गई तो हाजी साहब ने कौन सी टैबलेट्स आपको दी जो इनकी होती हैं? कोई टैबलेट नहीं, उन्होंने सबसे पहले मुझे देखा और बोला बैठो आराम से। बिल्कुल। और जब मैं बैठी उन्होंने, तो फिर आधी तो समझ लें मैं उस वक्त भी ठीक हो गई थी। जब मैं घर गई हूँ तो मेरा चेहरा मुस्कुराता हुआ और मैं बहुत मज़े से घर गई हूँ। और माशाल्लाह इनकी जो दवाई दी इन्होंने, उनसे मुझे बहुत आराम आया। और बहुत मैं इस वक्त मैं इतनी ज़्यादा फील कर रही हूँ अच्छा, कि मैं इनको दुआएं देती हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल हम भी दुआ देते हैं। नाजरीन जो देख रहा है, जो फैजियाब हो चुका है हाजी दीन मोहम्मद साहब से, वो सब दुआ देते होंगे। हाजी साहब कैसा लगता है आपको? आप यकीन मानना, मेरा रब गुआ है, मेरा रब गुआ है। इतनी खुशी मिलती है, मेरा रब सबको शफा दे रहा होता है, शफा रब दे रहा होता है। मैं कोशिश करता हूँ, मेरी कोई औकात नहीं, टके की भी नहीं है, मेरा कोई दावा नहीं। लेकिन मेरे लिए इतनी खुशी होती है कि जब ये शादी मेरे पास आई, तड़पती हुई आई और उसकी कैफियत थी, कपकपाती थी, और जब बैठ के दम किया उसके बाद माशाल्लाह 1-2 मिनट के अंदर अपनी ज़िंदगी में वापस आ गई। जिसकी छुट्टी के मिसाल हम रोज़ाना कहते हैं, जब भी अपने हमारा प्रोग्राम होता है हम कहते हैं कि हमारे पास बुखार वाला बुखार की हालत में आया। जी इसी के साथ साथ ब्रेक का टाइम हो गया है जनाब। देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। बढ़ते हैं मिसेज यामीन की तरफ और जानते हैं उनसे कि उन्होंने जो दवाई वगैरह ली उससे उनको कितना फ़ायदा हुआ और उन्होंने एहतियात क्या क्या बरती, और जो है वो जो हाजी साहब कहते हैं परहेज़ कितना किया, क्योंकि परहेज़ में कोताही अगर कोई बरतता है तो हाजी साहब डांटते भी हैं मगर बड़े प्यार से। तो बढ़ते हैं मिसेज यामीन की तरफ। जी बताइएगा। मैं 2 दिन बाद दोबारा मुझे बुखार हो गया जी, तो मैं हाजी साहब के पास गई तो हाजी साहब ने कहा बताओ बद परहेजी क्या की है। मैंने कहा कुछ नहीं हाजी साहब, कुछ भी नहीं किया मैंने तो। नहीं कुछ तो किया बताओ। हाँ। मैंने कहा हाँ वो बकरे के गोश्त में ना मैंने आलू डाल दिए और आलू खाया नहीं मैंने। हाँ। बस कह रहे। और बुखार इतना तेज बुखार हो गया था मुझे दोबारा। फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने परहेज सही तरीके से किया। बिल्कुल। तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ माशाल्लाह से। बिल्कुल। हाजी साहब जब भी हमारे शो में आते हैं बार बार, मैंने तो ये बात बहुत दफा सुनी, हाजी साहब हमेशा कहते हैं कि परहेज आप लोगों ने करना है, जो हाजी साहब बताते हैं बिल्कुल उस पर जो पूरा उतरना है। जहां से आपने थोड़ी बहुत जो कोताही बढ़ती वहां पे आपको जो है मसाइल का शिकार हो जाएंगे आप लोग। जैसे कि हमारी मिसेज यामीन ने बताया कि वो ठीक हो गई थी, लेकिन उन्होंने जो बदपरहेजी उन्होंने बताई थी कि परहेज करना है, उन्होंने बदपरहेजी की तो फिर उन्होंने उसका जो है वो ये भी हुआ, अंजाम भी उन्होंने भुगता। हाजी साहब को पता चल जाता है ना। जी जी।
یہ میرے رب کی عظیم ترین کرم نوازی ہے. جو بھی بد پریزی کرتا ہے وہ بانڈا پھوٹ جاتا ہے. دیر نہیں لگتی, بالکل صحیح بات. دیر نہیں لگتی, آنن فانن کام ہوتا ہے. جب کبھی بھی کوئی شخص غلط کرتا ہے نا, وہ سمجھتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اللہ دیکھ رہا ہے, بالکل صحیح بات ہے. میرے پاس ایک بزرگ خاتون علاج ان کا چل رہا تھا, کہ میں خاص ان کی عمر ہوگی 60-65 سال عمر ہوگی, تو بیمار تھی. اس کو پہلے تو ایمبولینس میں لے کے آتے تھے, پھر بعد میں آنے لگی تھی. ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہوئی تو خود آنے جانے لگے, گھر والے اس کو لے کے آتے تھے. تو ایک دن سن لیں. جی اسی کے ساتھ ایک کالر ہے ہمارے پاس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, یہ مجھے ان سے بات کرنا, میری طبیعت صحیح نہیں رہتی ہے. میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. حاجی صاحب سے بات کر رہی تھی, طبیعت میری صحیح نہیں رہتی ہے. اچھا, آپ کی طبیعت صحیح نہیں رہتی ہے, حاجی صاحب سے بات کرا دوں. حاجی صاحب آپ کو آواز آئی؟ نہیں, آپ کو تکلیف کیا ہے؟ میرے کو حاجی صاحب بہت تکلیف ہے, اور یہ جسم میں پاؤں میں درد ہے, یہ دیکھا نہیں جاتا ہے. آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. پہلے اس میں جواب دے دیتے ہیں. جی, جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, پروگرام کے آخر میں ایک آٹھ ہوتی ہے, اس تک ماشاءاللہ کروڑوں لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں. بلکہ یہاں تک کہ دنیا, پاکستان بعد امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا, جرمنی میں لوگ اپنے موبائل پہ اپنے مریضوں کو وہاں سے بھی لے کے رکھتے ہیں. وہ ساتھ کاٹ میں ایسا رہتے ہیں ماشاءاللہ چند سیکنڈ میں جواب آ جاتا ہے, وہ ٹھیک ہو چکے ہوتے ہیں. کراچی والوں کی بڑی آسانی ہے. میں بتا دوں, میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بادرآباد 4 مینار چڑھوں گی 7 سیلانی والے, ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں. ہم نے اپنا ٹائم بڑھا دیا, پہلے ٹائم کم تھا, اب بڑھا دیا کہ لوگوں کو رش چلا, تو اسی وجہ سے ہم نے ٹائم بڑھا دیا اپنا. صبح 11 بجے سے لے کے رات 8 بجے کا ٹائم روزانہ کو ہوتا ہے. اتوار کے دن صبح 10 سے پھر 2 کا ٹائم ہوتا ہے. 2 بوتلیں پانی کی بھری ہوئی, آپ وہ لے کے آ جائیں. کوئی پین کلر کھا کے نہ, ہاں شوگر بربشی گولی کھا لیں, لیکن بخار والا بخار کی حالت میں آئے, اور درد والا اپنے درد کی حالت میں آئے. اللہ پہ یقین, انشاءاللہ ہنستا مسکراتا جائے گا. مشکل نہیں, الحمدللہ اکبر, مشکل نہیں, کائنات مشکل نہیں, آج ہے میرے پاس. جتنے بھی اگر کوئی شخص اوپر آنے کے قابل نہیں ہے, 10-12 سیڑھی ہیں, اگر آنے کے قابل نہیں ہے تو میں نیچے آ کے دیکھ لیتا ہوں. لیکن میری زندگی ایک مشن ہے, انسان کو شفا چاہیے. اور ہر مذہب کا بندہ آتا ہے, ہر مذہب کا بندہ آتا ہے, سب کی ایک ہی علاج, ایک ہی شفا ہے. ٹھیک ہے نا, ان کو جواب مل گیا. اس سے تمام لوگ میرے پاس آ سکتے ہیں, اور مرد بچے جوان سب آئیں. تو میں آپ کو بد پریزی کا جواب دے رہا ہوں. جی سر. وہ بزرگ ٹھیک ہو گئی, فرسٹ کلاس ہو گئی, اور اس کو بالکل سیٹ ہیں. وہ مہینے میں 15 دن میں آ کے دم کرائیں, اور اپنی زندگی میں ٹھیک ہیں. اچانک اس کی بیٹی کا فون آیا کہ امی جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے, اور میں اس کو لے کے آپس پہنچ رہی ہوں. اللہ رحم کرے. لے کے آیا کہ بچے اس کی حالت خراب, سانس پھولی ہوئی, بات نہ ہو پائے, تو اللہ رحم کرے, تو ٹھیک ہو گئی تھی. یہ اچانک کیا ہو گیا ان کو؟ جی, اسی بچی نے اسے ہاتھ لمحہ کیا تو مجھے پرچی دی. میں نے پرچی پڑھ لکھا, کل میری امی شادی میں گئی تھی, 6 پلیٹیں بریانی کھائیں. اوف, اللہ اکبر. 1-2 بھی نہیں, 6 پلیٹیں بس وہ کھاتی چلی گئیں. اس اوپر انہوں نے پی کولڈ ڈرنک. جی, اور کولڈ ڈرنک بھی ٹھنڈی یختی. بالکل. پینے کے بعد اس کا وہیں حشر بگڑا, اور وہاں لے کے ہاسپٹل لے کے پہنچے, لیکن وہاں بھی بات نہ بنی. پھر رات کو 11-12 بجے گھر لے کے پہنچے, تو میں نے کہا بزرگ ظلم نہ کرے. تو میں نے چاول تو نہیں کھایا, بولا کبھی بھی نہیں. میں نے کہا تو بریانی کھائی تھی, وہ تو بریانی تھی نا. اے اللہ, منہ کو صبر دینا ضروری ہے. جی بالکل. اسی کے ساتھ ساتھ ایک کالر ہے ہمارے پاس. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں مسز سوراب بات کر رہی تھی, مجھے حکیم صاحب سے بات کرنی ہے. آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی میری پیاری بہن. مسز سوراب بات کر رہی ہے, مجھے حکیم صاحب سے بات کرنی ہے. جی بالکل, بات کیجئے. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سر, میں آپ سے بات کرنا چاہتی تھی. میں یہ کہہ رہی تھی کہ پہلے ایک دفعہ میں بہت پہلے آپ کے پاس آئی تھی, وہ تو بہت سال ہو گئے, مگر اب میں یہ کہی تھی کہ مجھے نا میرے تکلیف ہے, جوڑوں میں بہت زیادہ درد ہے, میں پیر تک نہیں اٹھا سکتی ہوں, اور بلڈ پریشر بھی ہے, اور کولیسٹرول بھی ہے. تو میں اپنا آپ کا علاج کرنا چاہ رہی تھی, مگر میں ابھی آپ کے پاس آ نہیں سکتی ہوں, کیونکہ میں نا رکشے میں بھی نہیں بیٹھ سکتی ہوں, نہ کچھ, میرے پیر نہیں چلتے ہیں. تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ آپ, میں اپنے ہسبینڈ کو بھیج کے میں پہلے آپ سے پیا ہوا پانی منگا لوں, وہ پیوں, تو اس کے بعد انشاءاللہ شفا ہوگی, تو پھر میں آپ سے علاج کراؤں. آپ کا علاج بھی کیا ہے یہ بھی مجھے بتا دیں. ٹھیک ہے جی, آپ ہمارا شو دیکھیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. جس طرح بھی ممکن ہے ایک دفعہ آ جائے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ ہے کہ جب آئے گی تو واپسی میں درد سے آزاد ہو کے جائے گی. ماشاءاللہ, بالکل. ہنسی مسکراتی جائے گی, ہمت کریں. دیکھیں آپ ہاسپٹل جاتے ہیں نا, ایمبولینس میں جاتے ہیں, اس سے اٹھا کے لے کے جاتے ہیں, وہ بھی اپنی زندگی بچانے نہیں جاتے ہیں.
تو اس میں جانے میں کیا برا ہے؟ یہ میرے پاس آئیں، آ کے علاج کرائیں، لیکن پانی بھیج دیں، ہم آ کے دم کرا کے لے جائیں، لیکن آپ کا آنا الگ مسئلہ ہے، پانی دم کرا کے لے جانا الگ مسئلہ ہے۔ صحیح بات ہے۔ کوئی بھی مریض کتنی بھی تکلیف میں آتا ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ میرا اللہ کا خربوں کرم ہے، وہ میرے پاس سستا مسکراتا ہو جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا، میرے پاس جو بھی ہے یہ آئیں، کوئی اور آئے، کوئی اور آئے، ماں باپ بہن بھائی چاچا جیسے محمد صاحب آئیں۔ اب جیسے ہمارے قرآن میں ایک شہزادی آئی تھی، وہ کیا نام ہے، چھوٹی بچی، جی میں ٹھیک ہو گئی ہوں، جی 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 میں ٹھیک ہو گئی میں ہوں، ٹھیک ہو گئی بالکل ہوں، تو اس کی والدہ کا نام مہوش تھا، جی، تو وہ- مہوش۔ ہاں مہوش۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ کل اس بچی کا والد بھی آیا، اس کی کیا نام ہے پھوپھی بھی آئی، اس کی دادی بھی آئی، آ کے علاج کا تھا، شروع کیا تھا، ماشاءاللہ الحمدللہ وہ اپنی زندگی میں آنا شروع ہوئے۔ سبحان بچی سے میں نے بچی سے پوچھا، بولا اپنی زندگی میں مگن ہے، کھیل رہی ہے۔ ہاں کتنی خوشی ہے جو بچی کے سانس کی اتنی تکلیف ہو، بچی تڑپ رہی ہو، اور وہ بچی آج کھیل کود رہی ہے، بالکل۔ اسے کوئی بیماری کا نام و نشان ان نہیں کی ہے۔ والدہ نے بتایا تھا کہ وہ 2 سال سے جو ہے 2 سال کی تھی جب سے اس کو یہ کیفیت تھی، ایستھما کا پرابلم تھا، اور اتنا زیادہ سیویئر ہو جاتا تھا کہ وہ آئی سی یو میں شفٹ ہو جاتی تھی ونٹرز میں۔ ہمارے شو میں ایک دفعہ آئی تھی، تو میں تو جب ہی حاجی صاحب کو یہ کہی تھی کہ ماشاءاللہ آپ کتنا اچھا کام کرتے ہیں، لوگوں سے دعائیں لیتے ہیں، اور اللہ پاک نے آپ کو چنا۔ شفا دیکھیں ہر کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، ماشاءاللہ سے ان کے ہاتھ میں ہے۔ بالکل میں نے دن رات ایک کرتا ہوں، پڑھائی کرتا ہوں، پڑھ رہا ہوں، بہت لمبے وظائف ہمارے ہوتے ہیں، اور ریسرچ کر رہا ہوتا ہوں، جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ بہترین رزلٹ آتا ہے۔ بہترین رزلٹ جو بھی ہم دوائیاں بنا رہے ہیں، آج ہماری ریسرچ چلتی رہتی ہے، بند نہیں ہوتی ہے، آئے دن نئی دوائی بنتی ہے، نئی دوائی بنتی ہے۔ جیسے میں نے پیشاب کا آپ سے ذکر کیا تھا، وہ مریض جو رات کو 10-12 مرتبہ اٹھ کے پیشاب کرتے تھے، بے شک تھوڑا تھوڑا آتا تھا، لیکن آج الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کا خربوں کرم ہے، کچھ کرم نہیں ہے، خربوں کرم ہے، بالکل۔ وہ اپنی زندگی میں آ چکے ہیں۔ آپ راتوں سوتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے مسانے کی بہت سے لوگوں کی تکلیف، اتنی تکلیف ہے بیچارے 2 چمچے 1 چمچہ پیشاب کر کے آئیں، آ کے کہنے بیٹھے ہیں، پھر اٹھ کے بھاگ رہے ہیں، پھر بیٹھ رہے ہیں، پھر بھاگ رہے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا نسخہ میں بتاتا ہوں۔ پہلی بات ہے کہ ان لوگوں کو جن کو بار بار پیشاب آتا ہے، وہ کوشش کریں کہ وہ مغرب کے بعد کھانا کھا لیں، اس کے بعد نہ کھائیں، اچھا ٹھیک ہے، تاکہ سونے سے پہلے تک وہ کھانا کافی حد تک ہضم ہو چکا ہو، ان کا پیٹ نہ پھولے۔ سونے سے پہلے جو بھی ان کو اپنا رفع اجل سے فارغ ہو جائیں اور سکون سے سو جائیں، صحیح ہے، کیونکہ عموماً ہوتا ہے رات کو 10-11 بجے کھانا کھاتے ہیں، وہ کھانا یہیں ٹنگا رہتا ہے، اور پیٹ پہ بوجھ ہوتا ہے، مسانے پہ بوجھ پڑتا ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ سو رہے ہوتے ہیں، کبھی پیٹ ادھر پکڑتے ہیں، کبھی ادھر پکڑتے ہیں، کبھی پسلی پکڑتے ہیں، کبھی مسانے کی جگہ پہ ہاتھ رکھا ہوتا ہے اور رو رہے ہوتے ہیں۔ ان تمام تکلیفوں سے بچنے کا بہترین راستہ ہے کہ آپ مغرب کے بعد کھانا کھا لیں، عشاء کی نماز پڑھیں، جو دنیا داری آپ نے کریں 10 بجے 11 بجے آپ سو جائیں، سونے سے پہلے اپنا پیشاب پخانا کر کے پھر سکون سے سو جائیں۔ کوشش کریں کہ رات کے ٹائم میں پانی کم سے کم استعمال کریں، ٹھیک ہے، صبح سے لے کے عصر تک جتنا پانی پی سکتے ہیں دبا کے پییں۔ اس کی وجہ یہ کہ آپ پانی پیتے رہیں گے، پیشاب آتا رہے گا، پانی پیتے رہیں گے، پیشاب آتا رہے گا، اور آپ کے گردے فلٹر ہوتے چلے جائیں گے، بالکل۔ اور جن کا اگر یہ معاملہ حال نہیں، پھر بھی ان کو پرابلم ہوتی ہے، تو اس میں نسخہ میں بتا دیتا ہوں۔ 1 گلاس دودھ میں 2 گلاس پانی ڈال دیں، 3 گلاس ہوں گے، اس کو پکا لیں، ٹھیک ہے، پکا کے ٹھنڈا کریں، ٹھنڈا کرنے کے بعد اس 3 گلاس آپ 5 منٹ میں 7 منٹ میں پی لیں، پی کے چلتے پھرتے رہیں۔ بیٹھنا جرم ہے اور لیٹنا گناہ ہے۔ اچھا، آدھا پونا گھنٹہ یہ پانی پی کے 3 گلاس آپ نے آدھا پونا گھنٹہ چلتے پھرتے رہنا، کام کرتے رہنا، یہ نسخہ بہت اہم ہے، بہت ضروری ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک کالر ہے ہمارے پاس۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی بھائی، کون بات کر رہے ہیں؟ اپنا مسئلہ بتائیے گا۔ میں جمال بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی جمال بھائی فرمائیے گا۔ یہ میری لیفٹ والی شولڈر میں اور لیفٹ والے ہاتھ میں جو ہے نا بہت اندر سے انٹرنل طور پہ پین ہوتا ہے، بہت درد ہوتا ہے، تو اس بارے میں ذرا پلیز اگر آپ بتا دیں۔ ٹھیک ہے، اس آپ کا ہمارا شو دیکھیں، اچھا حل بتاتے یہی ہے ہیں۔ کہ میرے بھائی آپ میرے پاس آ جاؤ، 2 بوتلیں پانی لے کے آ جاؤ، اور پین کلر کھا کے کوئی بھی نہ آئے۔ جی جتنی تکلیف ہے، جتنا درد ہے، جتنا کرب ہے، وہ برداشت کر لو، بالکل، میرے پاس آ جاؤ، جی بالکل، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ کی محبت سے میرے پاس سستے مسکراتے جاؤ گے۔ لیکن یہ فروزن شولڈر جس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، اس میں محنت کرو گے تو آپ کا ہاتھ سب کچھ ٹھیک ہو، دردیں بھی ختم جاتی ہیں، کہ کوئی لوگ کرتے ہیں یہاں سے اوپر ہاتھ نہیں جاتا، یوں کرتے رہتے ہیں، یہ ہاتھ سیدھے اوپر جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ، اسی بات نہیں ہے، جی تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے۔ تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے۔ حاجی صاحب کا جو کلینک ہے اس کا میں آپ کو ایڈریس بتا دیتی ہوں، 4 مینار چورنگی بہادر آباد پہ، سیلانی
सैलानी वाले और हाजी साहब जो है एक ही गली में है, और आप सैलानी वाले से थोड़ा आगे बढ़ेंगे कुछ ही कदम की दूरी पे आपको अखुनज़ादा हाजीदीन मोहम्मद साहब का क्लिनिक का बोर्ड दिख जाएगा, उसके ऊपर ही जो है वो उनका क्लिनिक है, आप वहाँ जाएं और भाई आपका जो भी मसला है वो जाके हाजी साहब से बात कर सकते हैं। बिल्डिंग में बोर्ड लगा हुआ, नीचे गेट पे दोनों जगह बोर्ड लगा। जी, दोनों जगह बोर्ड लगा हुआ है। और अगर आपको शदीद तकलीफ है तो पेन किलर खा के मत जाइएगा, आपको बुखार की हालत है तो बुखार की हालत में जाइएगा, पेन किलर खा के मत जाइएगा, जैसा तड़पते हुए आप जाएंगे इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह हंसते मुस्कुराते हुए वहां से वापस आएंगे। जी बिल्कुल, लेकिन उसके साथ साथ आपको करना क्या है, 2 बोतलें पानी की जरूर लेके जानी है, वो भी भरी हुई, ये भी एक बहुत जरूरी बात है। जरूरी है जी ना, बहुत जरूरी है। अच्छा हाजी साहब, ये आजकल जो कोविड इतना फैल चुका है, अभी भी मैं न्यूज पे देख रही थी, शरह जो है वो बढ़ती चली जा रही है, उसके हिसाब से आप क्या कहेंगे? देखें, आज तक जितने कोविड के मरीज हमारे पास आए ना, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 दिन शुक्र कोई भी नहीं कि उससे पहले ठीक हुए। इंशाल्लाह शायद दादर कोई एक मरीज 5-6 दिन तक गया हो। देखो, मैं आसान नुस्खा बता देता हूँ, मैं पहले ही बताया, मैं आज दोबारा बताऊँ। अगर आपको इससे शिफा मिलती है अच्छी बात है, नहीं तो मेरे पास आ जाएं। बिल्कुल, लेकिन मेरे पास आप रोते हुए चीखते हुए आ जाए, मुझे अच्छा लगेगा। बिल्कुल सही बात। ये नहीं कहना कि मैंने पेनाडोल खाई है, पेन किलर खाई है, मैंने फलानी दवाई खाई है, मैंने फलानी, ये चीजें नहीं चाहिए। बिल्कुल सही। आप रोते हुए चीखते हुए आएंगे तो इंशाल्लाह हंसते मुस्कुराते जाएंगे। जब आप आए, एक काम याद रखना, मेरी बात को आपने रिपीट करना है जी। अपना जो बुखार चेक कर लें, 103 104 अगर आते हैं तो वापसी में आपका बुखार इंशाल्लाह 0 पे जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल, इसी के साथ साथ एक कॉलर है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन बात कर रहे हैं, अपना मसला बताइएगा। मैं अली गौर बात कर रहा हूँ, कराची से, गुलजार हिजरी से। जी भाई। हाँ, मेरे मैदे पे गर्माश रहती है। ठीक है, आप हमारा शो देखें मेरे भाई, हम हाजी साहब से बताते हैं। जितने लोगों में मैदे में गर्माश है, उसका बेहतरीन हाल ये है कि दूध और पानी बराबर बराबर मिला लें, या 2 ऐसे पानी 3 से ऐसा दूध मिला के फिर इसको पका के ठंडा करें, ठंडा करके वो पीते रहें, रोजाना पीते रहें। ठीक है, ठीक है। तो मलंगा जो है ना, गर्म पानी में, नीम गर्म पानी में 1 गिलास पानी में, तो उसमें चाय का चमचा डाल के उसको सिर्फ 2 मिनट रख लें। ठीक है, ज्यादा नहीं। अच्छा, 2 मिनट रख के तो फौरन पी लें, दिन में कभी भी कर लें। ठीक है, ये अमल आप लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा, आपके मामला पड़े बेहतर इंशाल्लाह। मतलब मैदे में जिसको भी गर्माहट फील होती है वो ये तुक मलंगा वाला कर सकते हैं। तुक मलंगा भी और दूध पानी, अच्छा, कच्ची बोलते हैं, कच्ची लस्सी। अच्छा, 1 गिलास दूध होता है, 2 गिलास पानी होते हैं, इसको पका लो, पका के ठंडा कर लो, इसमें चाहो तो जामे शीरीन, रूह अफ़ज़ा या कोई भी चीज मिला के आप पी सकते हो। ठीक है। तो आपको ये 3-4 दिन या 10 दिन लगेंगे, आपका निजाम बहाल हो जाएगा। इसके बावजूद भी किसी को अगर प्रॉब्लम है, वो ठीक नहीं, तो आके हमसे दवाई ले जाओ। बिल्कुल, मैदे का मसला नहीं है। मैदा होता है, आंतें होती हैं, सब ठीक हो जाता है। अभी हमारे पास शादी जरा इलाज है जी, तो छोटे उसकी मैं मसाल दूं कि अभी 2 महीने एक। हाँ जी, इसी के साथ साथ एक कॉलर है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरी प्यारी बहन, कौन बात कर रही है, मसला बताइएगा। जी, पिशावर से बात कर रही हूँ। मेरा पोता है, वो 12 साल का है, 2.5 साल का बोला है, अब नहीं वो बोल रहा, तो उसके लिए हाजी साहब के पास था। क्या बताया आपने, आपकी आवाज क्लियर जी। अच्छा, 2.5 साल का बच्चा, एक ही बार बोला है, फिर दोबारा बोलता नहीं है। ठीक है जी, आप हमारा शो देखें, हम आपको बताते हैं। इसी के साथ साथ जवाब आपका जो है वो आके देंगे ब्रेक से बाद। ब्रेक का टाइम आ गया जनाब, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। बढ़ते हैं हाजी साहब की तरफ और जानते हैं उनसे कोविड के नुस्खे बता रहे थे हाजी साहब। जी हाजी साहब। देखिए, बहुत आसान काम है। सबसे पहले तो कोशिश करें कि मेरे पास आ जाए। ठीक है। मैं देखो आपके प्रोग्राम में कहता हूँ, बुखार वाला बुखार की हालत में आए, दर्द और कर्म वाला उसी हालत में आए। बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रब मेरी इलाज रखता है और शफा रब देता है। मैं कोशिश करता हूँ, ऐसा कि मेरी कोई औकात नहीं, टके की भी नहीं है। बिल्कुल, और मेरा कोई दावा नहीं, लेकिन आएंगे तो मेरे पास हंसते मुस्कुराते हुए जाएंगे इंशाल्लाह। सुन इंशाल्लाह। आपने कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, आप पहले ही बताई, मैं रिपीट कर रहा हूँ जी। जितने भी कोविड के लोग हैं, सबसे पहले काम करें, सुबह निहार मुँह 1 गिलास गर्म पानी में शहद मिला के पी लें। सही है। इस तरह शाम को भी पी लें। करेले का अर्क निकालें, करेले का अर्क निकालें, करेले का अर्क निकालें तो वो भी एक टाइम पी लें। पाव आधा पाव जितना वो पी सकते हैं। सही है। ये काम जरूर करें, इससे उनको खातर खा फायदा होगा। ठीक है। अगर उनको कोई मैदे का प्रॉब्लम खड़ा है, ये पहले से मौजूद है, उसका हल एक ही है, बड़ी हाड़ का पाउडर लें। बड़ी हाड़ का पाउडर आज मिलता, हर जगह मिलता है। ठीक है। तो सुबह शाम 2 टाइम 2-2 चुटकी में डाल के पानी पी लें। सही है। ये बेहतरीन इलाज है। अगर फिर भी उनको इसमें कोई प्रॉब्लम हो रही है, मसला हाल नहीं हो, फिर उनाब पे आ जाओ। उनाब,
और नाप किसको इन पे प्रॉब्लम नहीं है। ये जो करेले का मसला है, करेले का मसला जो है ना हेपेटाइटिस सी वाला भी ले सकता है, लेकिन करेला जो है ना प्रेग्नेंट औरतें लेने से पहले ये देखें उनकी तबीयत ठीक है बोले, वरना करेला वो इस्तेमाल न करें। अच्छा सही है, जो बच्चियाँ या बूढ़ियाँ जो भी हैं जो हमल से हैं वो करेला इस्तेमाल करें। सही है। और उनाब का भी यही है, उनाब आप चाहें तो 10 दाने 1 गिलास पानी में पका के पी लें, लेकिन नीम गर्म तेज गर्म नहीं पीना, उनाब सही। खा लेना, या तो फिर वैसे खा लें। उनाब गर्म चीज़ होती है, क्योंकि जो कोविड है इसमें सीने का दखल, गले का दखल बहुत ज़्यादा है, सही है। और इससे फ़ौरन रिकवरी होती है, फ़ौरन रिकवरी होती है, अच्छा देर नहीं लगती है, ठीक है ना। लेकिन जो हेपेटाइटिस सी वाला इस्तेमाल न करें, प्रेगनेंट औरतें उनाब इस्तेमाल न करें, ठीक है। इस तरीके से जिनको स्किन की बीमारी है वो इस्तेमाल न करें। उनाब का इस्तेमाल वो औरतें ना करें जो कि प्रेग्नेंट हैं और जो हेपेटाइटिस सी के मरीज हैं। और कौन लोग हैं जो इस्तेमाल ना करें? स्किन की बीमारियों वाले, स्किन की बीमारियों वाले भी इस्तेमाल ना और करें। गुर्दे वालों के लिए नहीं कह सकता कि उसमें फ़ायदा करे नुकसान करे, ये नहीं पता, लेकिन वो भी ना इस्तेमाल करें तो बेहतर है। ठीक है, तो ये वो लोग हैं जो एहतियात करें, सही है। और ख़ास तौर पे इस बात मेरी बात को रिपीट कर देना कि एक्जिमा, सोराइसिस और क्या नाम है एटोपी बीमारी, जो एटोपी, ओके, ये वाला तो उनाब को इस्तेमाल ज़रा भी न करें। उनाब को इस्तेमाल दो बातें 50-50 हैं, उनको फ़ायदा भी कर सकती है और नुकसान भी कर सकती है। सही है। मैं उस बात के हक में नहीं हूँ कि उनका कोई नुकसान हो, किसी के भी नहीं हो, सबको फ़ायदा में इसके हक में। माशाल्लाह, बिल्कुल माशाल्लाह माशाल्लाह। हाजी साहब ने बता दिया उनाब का इस्तेमाल जो है वो प्रेग्नेंट औरतें ना करें, और स्किन से रिलेटेड जिनको बीमारियां वो भी ना करें, और जो गुर्दों के मसाइल जिनको होते हैं वो भी ना करें। उनाब बहुत ज़्यादा गर्म होता है, और कोविड अल्लाह ना करे अगर किसी को है डायग्नोज हो गया है तो वो इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको जो है उससे फ़ायदा होगा, फौरी फ़ायदा होगा, फौरी फ़ायदा। हाँ इंशाल्लाह सुमा इंशाल्लाह। अच्छा हाजी साहब, ये जो मसल्स पेन होता है उसके बारे में आपकी रिसर्च क्या कहती है? देखिए, मसल्स पेन या बोन पेन कोई भी है, सब काबिल इलाज है। ठीक है, अल्लाह ने मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज भेजा है, जहाँ बीमारी आती है इलाज साथ आता है। फ़र्क इतना पड़ता है कहकशां कि हमने तलाश करना होता है कि इस बीमारी का इलाज कहाँ है, और ये भी एक तयशुदा बात है, शिफा जहाँ लिखी मिलनी वहाँ से है, बिल्कुल ये तयशुदा जहाँ लिखा है मिलना भी वहाँ से है। वो जितनी ज़िंदगी है गुजारनी भी इसी तरह से है जी। तो ये सारे इख्तियारात अल्लाह के पास हैं, लेकिन इस बात में तयशुदा बात होती है कि जो हम अपनी ज़िंदगी में अमल करें वो शानदार हो, बेहतर हो। हर उस अमल को देखें जहाँ उसमें दुनिया जहाँ की बका सलामती हो, जिसमें किसी का नुकसान ना हो, हर किसी को उससे फ़ायदा हो, ये बात बड़े काम की है, बहुत काम की। और मैं हमेशा ये बात देखती हूँ और सोचती हूँ आपकी जो इज्जत है मेरे लिए वो हमेशा बढ़ जाती है हाजी साहब, कि आप माशाल्लाह लोगों को फैज़याब करते हैं, लोगों को शिफा मिलती है आपके पास आने से। तो मैं पहले भी पूछ चुकी हूँ, लेकिन आपके पास ऐसा हाजी साहब क्या चीज़ है जो लोगों के पास आपके पास आके शिफा मिलती है? ये अल्लाह का प्यार है, ये अल्लाह की मोहब्बत। अल्लाह गुआ है, मेरा रब गुआ है, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह अपने रब की, ये सिर्फ रब की मोहब्बत, रब का प्यार है, मेरी औकात तक की भी नहीं है। लेकिन एक फ़र्क ज़रूर है, मुझे कभी नहीं होता कि ये शादी आ गई, आप आ गई, कोई और आ गया, बच्चा जवान बूढ़ा कोई आ उसको ये ठीक होगा नहीं होगा, ये मेरे दिमाग में नहीं होता है। अच्छा, ना, ये मुस्लिम गैर मुस्लिम है, ये मेरे दिमाग की कहानी नहीं है। मेरा एक फ़ैसला, अटल फैसला कि रब ने शिफा देनी है, अटल फैसला है कि रब ने इसको शिफा देनी है, रब ने इसको रोज़ी देनी है, रब ने इसको ज़िंदगी देनी है, ये अटल फैसला मेरे दिमाग में। ये सवाल कभी नहीं आता कि क्या कशां बीमार हो या ये शादी बीमार हुई, कोई और बीमार है, इसको शिफा मिलेगी नहीं मिलेगी, ना, ये रिश्ता ही नहीं मेरा। मैं क्यों सोचूंगा शिफा मिलेगी नहीं मिलेगी? वो मेरा रब देने वाला, रोज़ी देने वाला, रिज़्क़ देने वाला, शिफा देने वाला, ज़िंदगी के सारे मामले देने वाला, तो उसके पास क्या कमी है? तो उससे वही तो मांग रहा हूँ मैं, वो दे रहे। बिल्कुल, एक यकीन की बात है, मेरा यकीन अट्ठाला में, जैसे छोटी सी मैं आपको मिसाल में दे रहा था, मैं आपको समझाऊं कि शायद मेरी बात आपकी समझ में आ जाए, पता नहीं आए ना लगे, बताना बोला। नहीं, बिल्कुल आएगी, सबको समझ आएगी, आप बताइए। मेरे पास एक पीर साहब तशरीफ लाए, उसने कहा जी मैं पीरे मुगा हूँ, ठीक है, 10-12 लाख मरीज हैं, और ये 2000 की बात है, सन 2000 की। तो मुझे 2-2.5 करोड़ रुपए सालाना नजराना मिल जाता है। अच्छा, और मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं तो आपके तो यहाँ तो आ सकता, इतना लंबा तो है, तो इतनी लंबी चुटिया लाल सुर्ख वो मेहंदी लगी हुई कि आपके बाल इतने लंबे नहीं होंगे तो जितने उसके बाल लंबे हैं। अच्छा, वो मियाँ बीवी भी आए, शायद मुमकिन वो देख भी रहा, सुन भी रहो। मियाँ बीवी भी और साथ एक बेटी आई, बच्ची तो बच्ची गनूदगी में है, तो उसको ला के बैठाया, तो माँ भी उसको पकड़े बैठी, और बाप भी बोला जी मेरी बच्ची पे जिन है,
مجھے مارتا ہے, میری بیوی کو مارتا ہے, میری بچی کو مارتا ہے, تو میں خود جن اتارتا ہوں, لیکن آج جب میں پھنسا ہوں مجھے خود مار پڑ رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے, نکالا رحم کرے. اس وقت ہماری داڑھی وغیرہ نہیں تھی, خالی مجھے تھی. اچھا تو میرے کیا نام ہے گولڈن بال تھے, نیچرل تھے سارے. تو بولا جی بچی کی شفا چاہیے. بڑے کام کی بات بتا رہا ہوں. بالکل یہ وہ بات ہے جس کے دماغ میں جتنا فتنہ فساد ہے نا, وہ شاید وہ فتنہ کرنے والوں کو نکل جانا چاہیے, بالکل جس میں شر فتنہ پھیلاتے ہیں ان کے لیے. بچی کو بٹھایا, دم کیا, تو بچی جو نیم گوشتی وہ نیچے گر گئی. بولا ہاں یار, میں نے کہا شور نہیں, خاموش. پانی, پھر پانی مارا. بچی اٹھی بیٹھی, میں کہاں ہوں. بچی کو سرول کے اٹھا کے بٹھایا, تو دیکھا میں کہاں ہوں. ماں باپ نے پوچھ پوچھ کی, چمن چٹی کی. بولا ہماری بچی آج 6 مہینے بعد ہمیں پہچان رہی ہے. بعد تھوڑی سی غنودگی سے آنکھیں کھلتی ہیں, کھانا کھاتی ہے, پھر غنودگی میں ہوتی ہے. تو جب یہ انہیں کہنا کہ مجھے وہ کہنا ہے بائی دے وے یو نو مین, میں نے کہا ہے جی. میں اس کی شکل دیکھ رہا ہوں. توبہ توبہ استغفار, کلام الہی پڑھا ہوا پانی, لوگوں کو مارتے ہو, نیچے جاتا ہے. توبہ توبہ بے ادبی. میں نے کہا بھائی تو پہلے کیوں نہیں بولا؟ بولا پہلے بولتا میری بیٹی کا علاج نہیں کرتا. میں نے کہا میں پھر بھی علاج کرتا ہوں. بالکل, کہ میں جواب دے اپنے اللہ کو, تمہیں نہیں ہوں. سبحان اللہ. تو ایسا میں نے کہا اچھا ماشاء اللہ, مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے میری اصلاح کی. مجھے نہیں پتا تھا, آپ نے مجھے بتایا, بڑی مہربانی. میں نے پوچھا کبھی آپ نے قرآن سے فائدہ اٹھایا؟ ہاں ہاں ہاں, سورہ یاسین, سورہ مزمل, سورہ واقعہ, فلانا فلانا پڑھ کے پانی پھونکتا ہوں, میں جیتا ہوں, ورنہ یہ جن وہ جن. میں نے کہا یہاں جن تو پناہ مانگتے ہیں بھائی, یہاں جن آپ کی بیٹی سے تھا وہی بھاگ گیا, وہ چھوڑ کے چلا گیا. اب تیری بیٹی تجھے مبارک ہو. بولا ہاں میں پیتا ہوں. میں نے کہا میرے بھائی وہ کلام الہی پڑھا پانی پیتا ہوں, یہاں رہتا ہے, آگے بھی کہیں جاتا ہے. مجھے جا کے میں نے تمہیں شرم نہیں آتی, کلام نہیں پڑھا, پانی نہیں پڑھا, تم جا کے پیشاب کرتے ہو. جب میں نے کہا تو بیوی نے بولا اب جواب دے. بالکل کچھ وہاں سوچ رہا پاؤں بغیر اللہ کا واسطہ مجھے معاف کر دو. میں نے کہا پیچھا تو ہاں بٹھایا. تو اس کے بعد کہنے لگا جی بات یہ ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, میں تکے لگاتا ہوں, یہاں تکا فٹ ہو گیا, واہ واہ ہو جاتی ہے, اور مجھے سالانہ جو ہے نا کروڑوں کی آمدنی ہو جاتی ہے. اور اس کے لیے اس نے اپنی کہانی سنائی, وہ بڑی عجیب سی کہانی تھی. جی عجیب سی کہانی تھی. بات ہو گئی, بات ہونے کے بعد جو ہے پھر وہ مجھے حیرت تھی کہ 12 بوتلیں ایک ہاتھ میں 1.5 لیٹر کی وہ لے کے آتا تھا, وہ آ کے دم کرا کے لے جاتا تھا. اس کے بعد جتنے اس کے مریدین تھے سبھی بوتلوں میں 1 چمچہ 2 چمچے پانی ڈال کے بولتا یہ پیو شفا ملے گی. میں نے 6 مہینے سے چلا لگایا ہے, پانی یہاں سے پڑوا کے لے کے جا رہا ہے. اللہ اکبر. بولتا ہے 6 مہینے کا میں نے چلا لگایا ہے. تو بہرحال یہ دنیا ہے, اللہ تعالیٰ شفا دے. لیکن جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ کلام الہی پڑھ کے پانی پھینکتے ہیں, اللہ کا نظام یہ ہے کہ پانی فرش پہ پہنچنے سے پہلے کلام الہی کا اثر اٹھا لیا جاتا ہے. ایک ڈیوٹی اللہ نے فرشتوں کی لگائی ہے, جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے, جن کو ہم سمجھ نہیں سکتے, لیکن وہ فرش پہ پہنچنے سے پہلے اس کا اثر اٹھا لیا جاتا ہے. ماشاءاللہ. اس چھوٹا سا میں واقعہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو آج کے اس قرآن میں بہت سے لوگوں کے دماغ سے خدشات دور ہو جائیں. بالکل صحیح بات ہے. میں نے پڑھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں میری جان قربان ہو, میرا پیارا محبوب, بہت پیارا اللہ ہے, بہت پیارا رسول ہے, بہت پیارا قرآن ہے. میری جان قربان اپنے نبی پہ, سب کچھ قربان ہے. سبحان اللہ. ایک مسلمانوں کا ایک گروہ جو ہے نا ایک دیہات میں رکنا ٹھہر گیا, وہ اس کا مالک یہودی سردار تھا, جو کچھ میں نے پڑھا ہے, علماء سے بھی یہی سنا ہے. تو پتہ چلا کہ یہودی سردار کی بیٹی کو بچھو نے کاٹ لیا. اچھا. حکیموں طبیوں نے جواب دی کہ بچی مر رہی, ختم ہو گئی. کسی نے بولا کہ سردار ہمارا مسلمان سے ازلی دشمنی ہے, لیکن وہ یہاں آئے ہوئے ہیں, تو اس سے بولو تو بلا کے کوشش کرتے ہیں, بلا لو. جب بلا کے ان سے پوچھا تو اس نے بولا بھائی ہماری کوشش ہے, اگر تمہاری بچی ٹھیک ہوگی, اس کے جواب میں 40 بکریاں نہیں ہیں. وہ جا کے نبی پیش کریں, انہوں نے قبول کیا, ٹھیک ہے, ورنہ واپس لے کے جائیں گے. انہوں نے کلام الہی پڑھ کے پانی پھونکا, پانی اس کو چھٹے مارے, وہ چھٹے مارے, بچی نے آنکھیں کھولی, بچی کو بٹھایا, پانی پلایا, بچی ٹھیک ہو گئی. صبح کو ان کو 40 بکریاں دے کے بھیجا, ان سے یہ کہا کہ دیکھو یہ ہم نے نبی سے پوچھے بغیر کام کیا, اتنا ٹائم نہیں تھا جا کے پوچھتے آتے, اور یہ جو چیز ہم جا کے پیش کریں گے قبول کیا, ٹھیک ہے, ورنہ آپ کی مانگ ملتی ہے. جا کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا کے سارا واقعہ پیش کیا, تو نبی نے بولا بالکل صحیح ہے, سے میرا ایسا بھی کرو. سبحان اللہ. لیکن میں جو عمل کر رہا ہوں, میں جو دنیا کی خدمت کر رہا ہوں, میں دعاؤں کے لیے کر رہا ہوں, دعاؤں کے لیے کر رہے ہیں. بہت خوبصورت. مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا ایمان اٹھا کہ میرے پیچھے کھربوں دعائیں ہوں گی, اربوں نہیں.
جی بالکل, ہم بھی حاجی صاحب بڑھنا چاہیں گے دعا کی طرف, آپ کی دعائیں کارڈ جو آپ کرتے ہیں بالکل اس کی طرف بسم بڑھتے اللہ ہیں. الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. جو کروڑوں لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں پاکستان میں اور اس سے باہر, آپ کو جہاں بھی تکلیف ہے ایک ہاتھ وہاں رکھیں اور ایک ہاتھ اپنے سر پہ رکھیں, انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ صبح انشاءاللہ جو ہے فائدہ ہوگا, فوری فائدہ ہوگا انشاءاللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صاحب کی تکلیفیں بیماریاں جن جادو مشکل پریشانی ختم ہو جائیں, شفا ملے, مکمل شفا ملے, پاکستان اسلام ساری کنات پہ غالب ہو جائے, ساری کنات انسان اور ملک اسلام پاکستان تابع ہو, جادو کرنے کے نعرے مر جائیں, دل میں پڑ جائیں, پاکستان کی ظاہری باتیں درونی پری دشمن ختم, مشعلی ختم ہو جائیں, آمین سما, شر فساد پھیلانے والے ختم ہو جائیں, مشعل ختم ہو جائیں, رشوت لینے والے ختم ہو جائیں, مشعلی ختم ہو جائیں. اللہ اس ملک کو کون بھی حفاظت کرے, ہم سب کی حفاظت کرے, فرض سے لے کے آج تک تمام مخلوق جو بھی جہاں بھی بیمار ہے اس کو مکمل شفا ملے, جو بھی جہاں بھی ہے جس مذہب سے بھی ہے جہاں بھی لوگ رہتے ہیں شفا ملے, مکمل شفا ملے, آمین سما آمین. سبھی تکلیفیں ہماری جن زیادہ مشکل پریشانی ختم ہو, شفا ملے. چھوڑ دوبارہ پکڑو, چھوڑ دوبارہ پکڑو, سبھی تکلیفیں ہماری جن زیادہ ختم ہو, شفا ملے. فرض سے آج تک تمام مخلوق کو شفا ملے. الحمدللہ رب العالمین, اللہ کا شکر الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ جتنے بھی لوگ یہ کام دیکھ رہے ہیں تو آپ اپنے موبائل پہ یہ چاہیں تو ڈاؤن لوڈ کر لیں, دن میں 10 دفعہ بھی عمل کر سکتے ہیں, ان کو وہی شفا ملی جو بھی آپ کو فوراً ملتی ہے. بالکل یہ سمجھ لیں کہ میں آپ کے سامنے بیٹھ کے یہ عمل کر رہا ہوں. ماشاءاللہ پوری دنیا میں یہ چیز لوگوں کے پاس پہنچ رہی ہوتی ہے, لوگ اپنے رشتہ داروں کی شفا کے لیے کینیڈا, آسٹریلیا, دنیا جہان میں وہ اپنے موبائل پہ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں اور سب یہ عمل دیکھ رہے ہوتے ہیں, کر رہے ہوتے ہیں. اللہ شفا دیتا, ہم کوشش کرتے ہیں. حاجی صاحب یہ جو مسلز پین, بون پین, اور آپ نے جو بھی ذکر کیا تھا بریک میں ہم بات کر رہے تھے بیک پین کے حوالے سے کہ جو وہ بڑی تکلیف ہوتی ہے اور سرجری بھی اکثر ہو جاتی ہے, اس میں کیا آپ کی ریسرچ کیا کہتی ہے؟ دیکھیں ریسرچ ہماری یہ کہتی ہے کہ جتنے بھی آپریشنس ہوئے ہیں میرا خیال ہے کہ شاید 90% ناکام رہے. اللہ اکبر. ٹھیک ہے, خاص طور پہ جو بھی عورتیں مرد جو ہے نا کمر میں انجیکشن لگا کے آپریشن کرواتے ہیں, وہ درد ان کا زندگی ساتھی بن جاتا ہے, ساری زندگی درد نہیں جاتا ہے. بالکل ایسا ہوتا ہے. پریکٹیکل جی جی, اس کا ہمارے پاس بہترین علاج ہے. اچھا, ہمارے پاس مورے 1 2 3 4 جو بھی ہیں آڑے ٹیڑے وہ سب سیدھے ہو کے اپنی زندگی میں آ جاتے ہیں, اور وہ جو بھی تکلیفیں ہیں چاہے وہ ہڈی کا درد ہے یا چمڑی کا درد ہے یا گوشت کا درد ہے, چاہے مسلز ہے یا بون کوئی بھی ہے, تو اللہ شفا دیتا, ہم کوشش کرتے ہیں. بالکل اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ کوئی شخص ہمارے پاس آنے سے پہلے پین کلر کھا کے نہ آئے, وہ شدید درد میں وہ کرب میں ہمارے لیے بڑے کام کی بات ہے. بالکل, آپ کو پتہ چلے گا کہ نوعیت کیا ہے. نہیں, فوراً ٹھیک ہو جاتا ہے الحمدللہ, آپ کو مشکل نہیں ہے. بالکل جی. اسی کے ساتھ ساتھ حاجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, آپ ہمیشہ ہمارے شو میں بدھ کو آتے ہیں اور 4 چاند لگا دیتے ہیں, بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. جی ناظرین, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے شو کا وقت ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے ملوں گی. جب تک اپنی ہوسٹ, اپنی دوست, اپنی پیاری سی سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے, اور اپنے ملک سے پیار کیجیے, اپنے لوگوں سے پیار کیجیے, پازیٹیو رہیں, پازیٹیو رہنا بہت ضروری ہے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. فی امان اللہ, اللہ حافظ.